انجمن حسینی نوروے 25 نومبر بروز اتوار کو ایک پرنور محفل جشن عید میلاد النبی اور ولادت امام جعفر صادق علیہ السلام منعقد کر رہی ہے، جس میں ہدایت ٹی وی کے ڈائریکٹر جناب علامہ ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب اور مشہور منقبت خان سید علی صفدر تشریف لا رہے ہیں۔ تمام مومنین و مومنات سے اس محفل میں بھرپور شرکت کی استدعا کی جاتی ہے۔ محمد کا